حضرات گرامی، میں تنظیم اسلامی کی طرف سے آپ سب حضرات تشریف آوری پاک کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی جو مین گفتگو ہے، آج کی اس کا موضوع ہے قائد اعظم علامہ اقبال اور نظریہ پاکستان. حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ روشن خیالی کی آر میں آج کل جس طرح تاریخی حقائق کو مسخ کیا جا رہا ہے اور نظریہ پاکستان کی جو مختلف تاویلات کی جا رہی ہیں اور گری جا رہی ہیں، انشاءاللہ العزیز اس خطاب سے ان من گرد تاویلات کی تردید بھی ہوگی اور اصل حقائق آپ کے سامنے آئیں گے. آپ نے چند روز پہلے اخبارات میں یہ بھی پڑھا ہوگا کہ قائد اعظم کی 11 اگست 1947 والی تقریر کو آئین کا حصہ بنانے کی بات ہو رہی ہے. یہ انہی کوششوں کا حصہ ہے کہ یہ ثابت کیا جا سکے کہ اس ملک کی بنیاد اسلام نہیں تھی. اصل بات بانی محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب آپ کے سامنے رکھیں گے. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ قائد اعظم کی اگرچہ اس 11 اگست 1947 والی تقریر کی بھی مختلف تاویلات ہیں، لیکن ان درجنوں بلکہ ان سینکڑوں خطابات کا ہم کیا کریں جو قائد اعظم نے اسلام کے حوالے سے تحریک پاکستان کے دوران کی تھیں. ان میں سے خاص طور پر یہ کہ ہمارا آئین آج سے 1400 سال پہلے بن چکا ہے. ایسی بہت سی باتیں ہیں، بہرحال میں آپ کے ان کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں رہوں گا. ڈاکٹر اسرار احمد کے صاحبزادے حافظ عاقف سعید صاحب، جو اس وقت تنظیم اسلامی کے امیر ہیں، میں دعوت خطاب دے رہا ہوں امیر تنظیم اسلامی محترم حافظ عاقف سعید صاحب کو، تشریف لائیں اور آپ اپنے خطاب سے ہمیں نوازیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون، صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حضرات محترم اور معزز خواتین، میں سب سے پہلے تنظیم اسلامی کی جانب سے آپ سب کا، تمام حضرات و خواتین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ ہماری دعوت پر یہاں تشریف لائے. میں یہ وضاحت بھی کرتا چلوں کہ میں کوئی خطاب کرنے نہیں آیا، آج کا خطاب ایک ہی ہے، وہ بانی محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا ہے. انشاءاللہ چند باتیں ہیں جو آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا. دیکھیے، پوری دنیا جانتی ہے اور مانتی ہے کہ پاکستان ایک نظریاتی ملک ہے، آئیڈیولوجیکل سٹیٹ ہے. وہ جو بات کہی کسی نے کہ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. ساری دنیا ہمیں آئیڈیولوجیکل سٹیٹ کی حیثیت سے مانتی ہے اور ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمارے دانشور پاکستان کے قیام کی بنیاد ایک نظریہ ہے. دنیا کے دوسرے ممالک کی طرح وطنی قومیت کے جو دیگر عوامل ہوتے ہیں، نسل، زبان، کوئی ایک قوم ہونا، ان میں سے کوئی بھی اس ملک کی بنیاد نہیں ہے. اور وہ ایک نظریہ صرف اسلام ہے. اسی حوالے سے ہم نے دو قومی نظریے کی بنیاد پر بات کی تھی اور مطالبہ رکھا تھا، اور اس وقت کے حکمران انگریز سے تقاضا کیا تھا کہ ہم ہر اعتبار سے ہندو سے ایک الگ قوم ہیں، جس میں اصل شے نظریہ ہے، ہمارا عقیدہ ہے،
ہمارے مذہبی دینی تصورات ہیں، ہماری اقدار ہیں، ہماری سوشل ویلیوز ہیں۔ اور یہ بات بھی آپ جانتے ہیں کہ کسی نظریاتی مملکت کا استحکام اور بقا اس کی دار و مدار اس نظریے کی پختگی اور استحکام پر ہوتا ہے۔ لیکن ہمارا المیہ اور شدید بدقسمتی یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ اس نظریاتی بنیادوں کو مضبوط کرتے، ہم نے اس موضوع کو کنٹروورشیل بنا دیا کہ آیا اس کی بنیاد کسی نظریے پر تھی بھی کہ نہیں تھی، یا ایک قوم کو دوسری قوم سے کچھ اندیشے لاحق تھے، خوف تھا کہ معاشی اعتبار سے وہ دبا لے گی اور بس۔ ہمارے دانشور دنیا کے رائج سیکولر تصورات سے اتنے مرعوب ہیں کہ یہ تسلیم کرنے میں انہیں شرمندگی محسوس ہوتی ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا۔ گویا ان نام نہاد دانشوروں کا معاملہ آج بھی یہی ہے کہ رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں۔ لہذا وہ اس تہمت سے بچنے کے لیے عقل و دانش کی تمام صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہیں اور عجیب و غریب تعویلات کرتے ہیں۔ چنانچہ نظریہ پاکستان جو اس ملک کی اساس اور بنیاد تھا، وہ آج ایک چیستان بن کر رہ گیا اور شد پریشان خواب من از کثرت تعبیر ہا کا مستاق ہے۔ اور سب سے بڑھ کر بات یہ کہ اب یہ معاملہ حکومتی سطح پر حکومتی سرپرستی میں ہو رہا ہے۔ ملک کی نظریاتی بنیادوں پر کدالیں اس ملک کے محافظ چلا رہے ہیں۔ اقبال نے اپنے خطبہ الہ آباد میں 1930 میں جب پہلی بار تصور پاکستان پیش کیا تھا، میں اس وقت اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اس کا صرف حوالہ دے رہا ہوں، تو ایک بات فرمائی تھی انہوں نے کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں جو ایک اسلامی ریاست وجود میں آئے گی، یہ ایک تقدیر ہے، ڈیسٹنی ہے، تو ہمیں موقع ملے گا کہ اسلام کے روشن چہرے پر جو داغ دھبے دور ملوکیت میں آ گئے ہیں، ان کو دور کر کے اسلام کے رخ انور کو پوری دنیا کے سامنے روشن کریں، واضح کریں۔ لیکن آج ہمارا حال کیا ہے کہ ہم آج